औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद यासिर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मलिक यासिर ऑफिशियल। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है अल्लाह पाक के करम फजल के साथ आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आप लोगों की दुआओं के साथ बिल्कुल ठीक हूँ और दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक आप लोगों को भी हमेशा खुशियों भरी ज़िंदगी अता करे। तो दोस्तों, आप लोगों ने थंबनेल से देख लिया होगा कि आज की वीडियो किस टॉपिक पर बनने वाली है। मेरी पूरी कोशिश है आप लोगों को एक ऐसा स्टेप बाय स्टेप बातें बताऊं कि जिन पर अमल करके आप लोग इस दुनिया के अंदर कामयाबी और इज़्ज़त हासिल करने में कामयाब हो जाए। तो दोस्तों, अगर ये मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपनी कीमती राय देने के लिए कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर दीजिएगा, ताकि अगली आने वाली जो नई वीडियो हो उसमें आप लोगों की कीमती राय को शामिल करके अपनी बातों में, अपने अमल में, अपने किरदार में, अपने लहजे में तब्दीली ले आ सके। तो दोस्तों, चंद ऐसे पॉइंट्स, चंद ऐसी बातें जिनको मद्देनज़र रखते हुए मैंने ये वीडियो बनाई है। दोस्तों, ये हमारा यकीन है, हमने ये सोच रखा है और मुसलमान होने की हैसियत से हर इंसान को इस चीज़ का इल्म है बड़ा कि एक न एक दिन हम लोगों ने इस दुनिया को छोड़ जाना है। तो उसकी तैयारी तो सबसे पहले है। तो अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आप लोगों को, मुझे और सब मुसलमानों को उखरवी ज़िंदगी की तैयारी करने की हिदायत दे और तौफीक दे, और साथ उस दुनिया के कामयाबी के साथ साथ इस दुनिया के अंदर रहन सहन और माशरे के हवाले से भी हम मुख्तलिफ पहलू मद्देनज़र रखने होते हैं। तो उन पहलुओं के हिसाब से जो स्टेप्स हैं कामयाबी हासिल करने के, वो पेश खिदमत है। सबसे पहला स्टेप जो है दोस्तों, वो ये है कि खुद पर भरोसा करना। जो लोग अपनी ज़ात पर भरोसा करते हैं वो लोग इस दुनिया के अंदर कामयाबी हासिल कर सकते हैं। यानी जो चीज़ वो सोचते हैं, जो उनकी सोच होती है, जो उनका मकसद होता है, अगर उन लोगों को अपने ऊपर भरोसा है तो वो उस चीज़ को हासिल कर लेते हैं। दोस्तों, आज में आप लोग भी सुन चुके होंगे कि एक ऐसा शख्स है जिसने अपना एक व्यू, यानी अपना एक मकसद जो है वो अपने स्टूडेंट्स के सामने रखा। यानी वो एक क्लास में थे और उन्होंने अपने स्टूडेंट्स से कहा कि अपनी ज़िंदगी के अंदर एक मकसद रखो और उसी मकसद को फॉलो करते हुए इस दुनिया के अंदर जियो। और वो कहते हैं कि बग़ैर मकसद जीना बिल्कुल फजूल है। तो एक आला सोच रखें, बुलंद सोच रखें, ताकि जो भी आपका मकसद हो फिर आप उस पर मेहनत करेंगे, डटे रहेंगे तो आप लोग ज़रूर हासिल कर सकेंगे। कहा जाता है कि वो क्लास में थे और अपने स्टूडेंट्स से ये बात कर रहे थे कि ज़िंदगी में जीने के लिए कोई मकसद लाजमी होना चाहिए। तो उसी दौरान उन स्टूडेंट्स में से भी किसी ने सवाल कर दिया कि सर, आप हमें तो गाइड कर रहे हैं, हमें बता रहे हैं, तो किस तरह से, क्या मकसद आपका ज़िंदगी का क्या मकसद है? तो उन्होंने कहा कि मेरा मकसद है कि मैं अमेरिका का सदर बनूं। तो दोस्तों, इस दुनिया ने देखा है उस शख्स को कि 2 बार वो अमेरिका का सदर रहा है और कहते हैं कि जिस दिन वो सदर बना, उसे सदर की हैसियत दी गई पूरे अमेरिका के, तो उसने आसमान की तरफ देखा और सिर्फ उनके अल्फाज यही थे कि इस दुनिया के अंदर कुछ भी नामुमकिन नहीं है। तो नामुमकिन को मुमकिन बनाना भी हमारे ही बस में है। अल्लाह पाक ने अता करना, लेकिन उसमें कोशिश हमारी अपनी होती है। तो जो लोग दूसरों से खुद को कम समझते हैं, यानी हमें अपने आप पर भरोसा होना चाहिए। अगर इस दुनिया के अंदर या इस माशरे के अंदर आप लोग देखते हैं कि कोई शख्स आप लोगों से बालातर है किसी भी लिहाज से, तो आप लोग खुद को उससे कम समझना शुरू कर देते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। आप लोगों को खुद पर एतमाद होना चाहिए, खुद पर भरोसा होना चाहिए और उसी पर होते पर आप लोग भी उसी स्टेज पर पहुंच सकते हैं जिस स्टेज पर आप लोगों का वो दोस्त पहुंच चुका है। तो इसी तरह से आप लोगों ने इसकी मिसाल कुछ यूँ है
کہ اگر آپ لوگوں کو خود پر بھروسہ نہیں ہے تو جو چالاک یا خود اعتماد چیزیں ہیں یا لوگ ہیں، شخصیتیں ہیں، وہی کامیابی حاصل کرتے ہیں۔ تو ایک مثال ہے ایک سمپل سی کہ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ جیسے ہی مرغیوں کو دانہ دنکا پھینکا جاتا ہے تو سب سے جو چالاک، تیز، ہمت والی، بھروسے والی مرغیاں ہوتی ہیں وہ سب سے زیادہ خوراک جو ہے وہ دانے جو ہے وہ اٹھا لیتی ہیں، اور دوسروں کے لیے وہ یہ نہیں چاہ رہی کہ وہ دوسری مرغیوں کو بھی اپنے ساتھ نہیں لے آنا چاہتی، بلکہ انہیں خوراک نہیں کھانا دینا چاہتی۔ تو اس کے لیے پھر وہ جیسے جو دانے وہ خود کھا لیتی ہیں، اس کے علاوہ جو بچے ہوئے دانے ہوتے ہیں ان پر پیر مار مار کے ان کو گندا کر دیتے ہیں تاکہ لوگ اس کی طرف نہ آئیں۔ اب جو کمزور مرغیاں ہیں جنہیں خود پر بھروسہ نہیں ہوتا وہ پیچھے ہٹ جاتی ہیں، تو اس طرح سے دوستو آپ لوگ بھی جب وہ پیچھے ہٹ جاتی ہیں اور بالکل کمزور، اب وہ اپنی خوراک بھی نہیں کھا سکتے، تو گویا اس بات سے یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ خود پر بھروسہ ہونا طاقتور بنا دیتا ہے انسان کو۔ اسی طرح سے خود کی مدد کرنا سیکھیں۔ دوسری بات کیا ہے؟ خود کی مدد کرنا سیکھیں۔ ہم دوسرے لوگوں کی تو تعریف کرتے ہیں کہ فلاں شخص یہ ہے، فلاں نے یہ حاصل کر لیا، فلاں نے یہ حاصل کر لیا، اتنا محنت کی، آج اس نے یہ چیزیں حاصل کر لی ہیں۔ تو دوستو ان کی تعریف کرنے کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو چاہیے آپ لوگ اپنی تعریف کریں، یعنی بجائے دوسروں کی تعریف کرنے کے آپ لوگ کیا کریں؟ اپنی تعریف کریں، اور اس طرح سے تعریف کریں کہ اس طرح کے کام کریں کہ ہم لوگوں کی توجہ کا مرکز بن جائیں۔ یہ نہ ہو کہ دوسروں کو جب وہ گزر رہے ہوں تو ہم انہیں دیکھنے کی کوشش کریں، ہمیں وہ لوگ ہماری توجہ کا باعث بنے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ایسا ہونا چاہیے انسان کو اپنے اندر جو ہے اسی کی تعریف کریں، اسی پر بھروسہ رکھیں اور انہیں خود سے زیادہ نہ سمجھیں۔ تو انشاءاللہ آپ لوگ اس اسٹیپ پر بھی عمل کر کے، یعنی خود کی تعریف کرنا، خود کی مدد کرنا سب سے بڑی جیت ہے انسان کی۔ اسی طرح سے دوستو اکثر لوگوں کی عادت ہے، دیکھا گیا ہے کہ وہ لوگ جب اپنے گھر میں فیملی میں بیٹھے ہوتے ہیں تو وہ اپنے دوستوں کی باتیں شیئر کرتے رہتے ہیں کہ میرا فلاں دوست، اس کی فلاں جگہ جاب ہو گئی ہے، فلاں کام کر رہا ہے، اس نے فلاں حیثیت حاصل کر لی ہے، یعنی وغیرہ وغیرہ۔ تو دوستو یہ کام ہرگز نہ کریں، بلکہ ایسا یہ ذہن میں رکھیں کہ جو ہماری دوست کیبنٹ ہے وہ انتہائی VIP ہونی چاہیے، یعنی ہماری کامیابی اور عزت میں کامیاب دوست یا اچھے دوستوں کا ہونا بہت ضروری ہے۔ تو اچھے دوست بنائیں، برے لوگوں سے، برے دوستوں سے اجتناب کریں۔ اسی طرح سے دوستو اگر آپ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ یعنی آپ اگر دوسروں کے ساتھ اپنا موازنہ کرتے ہیں تو آپ لوگ خود کو کمزور پاتے ہیں، یعنی آپ سوچتے ہیں کہ پڑھائی میں بہت اچھا تھا یا کسی بھی فیلڈ میں آپ بہت اچھے تھے، لیکن آپ کا جو ساتھ کا دوست تھا وہ آپ سے بھی زیادہ ترقی کرتا ہے۔ اگر آپ یہی بار سوچتے رہیں گے تو آپ مزید سے مزید کیا ہوتے جائیں گے؟ پیچھے ہٹتے چلے جائیں گے، اور خود کو کمزور پا کر آپ بالکل کامیابی کی منزل تک پہنچنے کی بجائے آپ الٹا پچھلے پیروں واپس لوٹ جائیں گے۔ تو دوستو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ اپنے آپ کا دوسروں کے ساتھ موازنہ نہیں کرنا، خود کو ان سے بڑھ کر سمجھنا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ باتیں ایسی بھی ہیں کہ ہمارے والدین کا بچوں کے اوپر یہ کچھ فرائض ہیں، ان میں ایک فرض یہ بھی ہوتا ہے کہ بچوں کو وہ کام ہرگز نہ کرنے اس سے آپ انہیں ناپسند کرنے لگیں، ٹھیک ہے؟ تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ ان میں ظاہر بات ہے کہ آپ ناپسند میں کب کریں گے؟ جب وہ بری عادات میں، برے افعال میں گرنے پڑ جائیں گے۔ تو اس لیے آپ لوگ اپنے بچوں کو، آپ لوگوں کا فرض بنتا ہے کہ آپ اپنے بچوں کو ایسے کاموں سے روکیں، اجتناب کرائیں جن کاموں کی وجہ سے آپ انہیں ناپسند کر رہے ہوں یا کرنے لگ رہے ہیں۔ اسی طرح سے آپ لوگ دوستو، آپ لوگوں نے جو نیکسٹ پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں پر تنقید نہ کریں۔ لوگوں پر وہ شخص تنقید نہیں کرتا جو کامیاب ہو جاتا ہے، جس کے اندر اچھے اخلاق، اچھے کردار اور خصلتیں پائی جاتی ہیں، وہ لوگ دوسروں پر تنقید نہیں کرتے،
کیونکہ تنقید صرف اس شخص کی جاتی ہے جو کامیاب ہوتا ہے. تو اگر جب آپ اس پر تنقید کرتے رہتے ہیں تو آپ اپنے اندر یہ نہیں دیکھتے کہ آپ لوگوں کے اندر کیا کیا خامیاں، نہیں، ہم دوسروں پر انگلی اٹھانا شروع کر دیتے ہیں. تو جب آپ دوسروں پر تنقید کرتے ہیں تو گویا آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ بالکل آپ لوگوں کے اندر وہ کامیابی والی جو خصلتیں ہیں وہ نہیں پائی جاتی. تو تنقید کرنا دوسروں پر چھوڑ دیں، بلکہ آپ ان کے جو ان کے اندر خامیاں ہیں وہ آپ ایسا کریں کہ آپ اپنے اندر حاوی نہ ہونے دیں کہ آپ کے اندر بھی وہ خامیاں پیدا ہو جائیں. اسی طرح سے آپ یہ بھی دیکھیں کہ آیا کہ آپ مشکل وقت میں کیا اپنا بیہیو جو ہے وہ چینج کرتے ہیں. غصے کے وقت آپ کیا اپنے غصے پر قابو پا سکتے ہیں یا نہیں پا سکتے. تو اپنے اندر تبدیلی لائے بغیر دوسروں پر تنقید کرنا یہ کمزور شخص کی نشانی ہوتی ہے. اب جو میں نے باتیں کی کہ غصے پر قابو پا لینا، اپنے اندر مشکل حالات میں اداسی اور مختلف معاملات جو ہیں وہ ظاہر کرنا، کس طرح سے آپ کو کور کر سکتے ہیں، یہ بھی ایک کامیاب شخص کے اندر پائی جاتی ہیں کہ کن حالات میں بندہ کس ترتیب سے چل رہا ہے. اسی طرح سے انہی عاداتوں میں سے جن عادات کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ آپ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں، عزت حاصل کر سکتے ہیں، یہ بھی ہے کہ آپ کی جو ضرورتیں ہیں، آپ کی جو ضرورتیں ہیں اور گول ہیں، مقصد ہیں، ان کو جو آسان ہیں ان کو حاصل کرنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ جو آپ کے مقاصد ہیں، مشکل کام صرف وہی لوگ کر پاتے ہیں جن کے اندر جذبہ ہوتا ہے، جن کو اپنے اوپر یقین ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ بہت بڑا پوائنٹ ہے کہ ضرورتوں میں اور اپنے گول یعنی مقاصد کو آسان، جو مقاصد ہیں، ضرورتیں ہیں آسان ان کو کرنے سے پہلے آپ ہمیشہ مشکل کو کر لیں. اسی طرح سے ہمیشہ سچ بولیں، ہمیشہ سچ بولیں. دوستو پچھلی بات کی ایک مثال دیتا چلوں کہ ایک بندر ایک ڈبے کے اندر سے بسکٹ اٹھاتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی بے مقصد کام کر رہا ہے. وہ کیسے بسکٹ اٹھاتا ہے، جب وہ واپس اپنا ہاتھ کھینچتا ہے تو اس کا ہاتھ واپس نہیں آتا آسانی سے. تو اسے کیا کرنا چاہیے تھا؟ اب اگر یہ وہ بسکٹ کو چھوڑتا ہے تو پھر اس کا ہاتھ واپس آ جاتا ہے، لیکن وہ بسکٹ کو نہیں چھوڑنا چاہتا تو اس کا ہاتھ پھنس جاتا ہے. تو ایک شکاری اس کا شکار کرنا چاہ رہا ہوتا ہے، اسے پکڑنا چاہ رہا ہوتا ہے، تو وہ صرف اسی لالچ کے اندر کہ بسکٹ بھی ساتھ آ جائے وہ پکڑا جاتا ہے. اگر وہ بسکٹ کو چھوڑ دیتا، یعنی انسان کو لالچی بھی نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح سے ہمیشہ سچ بولیں، جھوٹ نہ بولیں، کیونکہ جھوٹ بولنے سے آپ کمزور ہوتے چلے جائیں گے اور سچ بولنے سے آپ مضبوط ہو سکتے ہیں، بن سکتے ہیں. اسی طرح سے جب بھی کوئی بھی شخص اگر بات کرنا چاہ رہا ہے تو آپ اس کی بات کو غور سے سنیں، حتیٰ کہ آپ اس کی بات جو وہ بات کر رہا ہے اسے آپ پہلے سے جانتے ہیں اور وہ غلط بھی بیان کر رہا ہے تو آپ اس کو درمیان میں نہ ٹوکیں، کیونکہ اس سے یہ ہو سکتا ہے کہ جب وہ اپنی بات کر رہا ہے تو آپ اس کے اندر موجود جو خامیاں ہیں، طریقہ کار ہے اس کے بول چال کا، اس کو قابو کر لیتے ہیں، پھر نیکسٹ ٹائم آپ اس پر حاوی ہو سکتے ہیں. تو درمیان میں نہ ٹوکیں، کسی کو بھی درمیان میں آپ نے نہیں ٹوکنا. تو درمیان میں ٹوکنے سے صرف یہی ہوگا کہ ایک تو وہ شخص آپ سے بازن ہو جاتا ہے کہ اس سے میری بات سنی نہیں ہے، تو اس کی پوری بات کو سنا کریں اور درمیان میں نہ ٹوکا کریں تاکہ آپ لوگوں کو اس کے اندر پائی جانے والی خامی جو ہے وہ معلوم ہو جائے اور پھر آپ نیکسٹ جو ہے آپ اس کے ویک پوائنٹس پر حاوی ہو سکیں اور آپ خود اسٹرانگ بن جائیں. اسی طرح سے جب بھی کوئی بات کریں، یہ ایک اہم بات کر رہا ہوں کہ جب بھی آپ لوگ کسی کے ساتھ گفتگو کر رہے ہیں تو بات کو مختصر کرنا چاہیے. لمبی گفتگو دوسرے بندے کو بور کر دیتی ہے، تو اس کے اندر آپ چاہے جتنی بھی اچھی باتیں بتا رہے ہوں سمجھانے کی یا کسی بھی حوالے سے، تو وہ دوست آپ کی بات کو صحیح طریقے سے یعنی بالکل اچھے انداز سے یا سوچ و بچار کے ساتھ نہیں سن رہا ہوتا، وہ بور ہو رہا ہوتا ہے. اس لیے آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، ہمیشہ مختصر گفتگو کرنی ہے، لمبی گفتگو سے اجتناب کرنا ہے. اور لاسٹ بات اور سب سے اہم بات والدین کے لیے کہ اپنے بچوں کو
किसी भी काम के लिए, जिस काम के लिए वो रिस्क लेना चाहते हैं, उन्हें रिस्क लेने दें, क्योंकि रिस्क लेने से उनके अंदर तजुर्बा बढ़ता है और तजुर्बे की बुनियाद पर अब अगर आप उसे रिस्क नहीं लेने देते तो वो एक नाउमीद हो जाता है, मायूस हो जाता है, अपना हौसला खो बैठता है। तो जब आप उसे रिस्क लेने देंगे तो उसे तजुर्बा हासिल होगा, तो नेक्स्ट जब भी वो कोई काम करेगा तो उसके अंदर नाउमीदी, मायूसी, ये जो फेल हैं, ये जो बातें हैं उसके अंदर नहीं पाई जाएंगी। तो दोस्तों ऐसा जितनी भी आप लोगों को ये बातें मैंने बताई हैं, अगर आप लोग इन पर अमल करते हैं तो आप इस दुनिया के अंदर कामयाबी हासिल कर सकते हैं और अपने मुआशरे के अंदर इज़्ज़त भी हासिल कर सकते हैं। इसी तरह से सबसे लास्ट बात कि जो लोग हौसला खोए बैठे होते हैं, ज़िंदगी में हौसला खोए बैठे होते हैं, उनका भी साथ देना आप लोगों पर फर्ज है। कैसे उनकी हौसला अफजाई करें? तो जब आप उनकी हौसला अफजाई करेंगे तो वो आपको एक अच्छा शख्स मानेंगे, आपको उससे इज्जत हासिल हो सकती है, उसे अच्छा मशवरा दे दें। अच्छा मशवरा यानी सिर्फ हेल्प करना किसी की पैसे से नहीं होती, बल्कि हेल्प करने के हज़ार रास्ते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी हेल्प हो जाएगी, इससे आप मुआशरे के अंदर ये सबसे पहले तो उसी शख्स की नज़रों में आपकी इज़्ज़त जो है वो बढ़ जाएगी और इसी तरह से आप लोग अपने अंदर की अना को ख़त्म करते हुए अपने मुआशरे के इर्द गिर्द जितने भी दोस्त हों, लोग हों, बड़े छोटे सब को एक अदब से मुअद्दब अंदाज से क्या करें, सलाम करने में पहल करें। ये न समझें कि मैं फ़लाँ कौम से हूँ या फ़लाँ शख्स हूँ, मेरे पास ये है वो है, ये गरीब बंदा है, नहीं। आपकी हैसियत से बढ़कर है या कम है, कमतर है, आपने उसे एक अच्छा प्रोटोकॉल जब देंगे तो उसकी इज्जत नहीं बढ़ेगी बल्कि उसकी नज़रों में आपकी इज्जत बढ़ेगी। उम्मीद है आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, दोस्तों के साथ शेयर करें और अपनी कीमती राय का इज़हार करने के लिए कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कीजिए और मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।